اب ملاحظہ فرمائیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا فرمائے کہ مہدی میری عطرت سے ہوگا، یعنی اولاد فاطمہ سے، میری لخت جگر خاتون جنت بی بی فاطمہ سے ہوگا۔ بی بی فاطمہ کون؟ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ذرا ملاحظہ فرمائیے، توجہ سے سنیے، امام مہدی علیہ السلام کی عظمت اور شان بیان کی جا رہی ہے۔ تو میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فاطمہ کی اولاد سے، تو بی بی فاطمہ کون؟ سیدت نساء العالمین، سارے عالموں کی عورتوں کی سردارن، میری بی بی فاطمہ خاتون جنت ہے۔ بی بی فاطمہ کون؟ جن کے والد بزرگوار، افضل الانبیاء، سید المرسلین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین۔ خاتون جنت بی بی فاطمہ کون؟ جن کی والدہ محترمہ، ساری دنیا کی عورتوں میں افضل ترین ماں، ام المومنین، سیدہ طیبہ طاہرہ ختیجۃ الکبریٰ علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ بی بی فاطمہ کون؟ جن کے شوہر نامدار، ولیوں کے سردار، مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ۔ بی بی فاطمہ کون؟ جن کے دو فرزندان سید، جن کے تعلق سے اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ سیدہ شباب اہل الجنہ، میرے دونوں آنکھوں کے تارے، حسنین کریمین، امام حسن و امام حسین، جنت کے نوجوانوں کے سردار۔ تو کون ہوئے؟ بی بی فاطمہ کون ہوئے؟ عظمتوں والی، رفعتوں والی، شان والی۔ کتنی شان ہم کیا بیان کریں؟ اس پاکیزہ بی بی فاطمہ کی شان ہم کیا بیان کریں جن کے لیے اللہ تبارک و تعالی محشر میں ایسا بندوبست کر دے گا کہ فرشتے بھی ان کی طرف خدا کی قسم نظر اٹھا کر نہیں دیکھ سکتے۔ وہ بی بی فاطمہ، وہ بی بی فاطمہ کی نسل سے ہونے والے ہیں۔ ایسی بے شمار عظمتوں والی، شان والی سیدہ طیبہ طاہرہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا سے میرے آقا، میرے مولا، سید المرسلین رحمت للعالمین، خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں، دیکھیے، بیان سنیے۔ امام مہدی علیہ السلام کی عظمت کو بیان کرتے ہوئے میرے آقا فرماتے ہیں کہ ابشری یا فاطمہ، تو فاطمہ خوشی مناؤ۔ یہ حدیث ابن عساکر کی مشہور کتاب تاریخ دمشق میں آئی ہے، اور اس کے راوی ہیں مولا سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ۔ عظمتوں والی بی بی فاطمہ سے کون فرما رہے ہیں؟ ان کے والد بزرگوار خاتم الانبیاء کیا فرما رہے ہیں؟ ابشری یا فاطمہ، تو اے میری پیاری فاطمہ خوشی مناؤ، فإن المهدی منکی، بے شک امام مہدی تجھ سے ہوگا میری پیاری بیٹی۔ عظمتوں والی، شان والی، انہیں بتایا جا رہا ہے کہ امام مہدی کی عظمت اتنی بڑی ہے کہ امام مہدی جب دنیا میں آئے گا تو بھی میری پیاری بیٹی بی بی فاطمہ تیری ہی نسل پاک سے ہوگا۔